أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقاً أم السماء؟ بناها، رفع سمكها فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى، يوم يتذكر الإنسان ما سعى، وبرزت الجحيم لمن يرى، فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا، فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيما أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم. سورة النازعات کی آیات 27 سے 46 تک پڑھی گئی. ترجمہ ہے: کیا تمہارا بنانا مشکل ہے یا آسمان کا؟ اس نے اس کو بنائے لیا، اونچا کیا، اس کو ابھارا، پھر اس کو برابر کیا، اور اندھیری کی رات اس کی، اور کھول نکالی اس کی دھوپ، اور زمین کو اس کے پیچھے صاف بچھا دیا، باہر نکالا زمین سے اس کا پانی اور چارہ، اور پہاڑوں کو قائم کر دیا کام چلانے کو تمہارے اور تمہارے چوپایوں کے. پھر جب آئے وہ بڑا ہنگامہ، جس دن کے یاد کرے گا آدمی جو اس نے کمایا، اور نکال ظاہر کر دیں دوزخ کو جو چاہے دیکھے، سو جس نے کی ہو شرارت، اور بہتر سمجھا ہو دنیا کا جینا، سو دوزخ ہی ہے اس کا ٹھکانہ. اور جو کوئی ڈرا ہو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے، اور روکا ہو اس نے جی کو خواہش سے، سو بہشت ہی ہے اس کا ٹھکانہ. تجھ سے پوچھتے ہیں وہ گھڑی کب ہوگا قیام اس کا، تجھ کو کیا کام اس کے ذکر سے، تیرے رب کی طرف ہے پہنچ اس کی. تو تو ڈر سنانے کے واسطے ہے اس کو جو اس سے ڈرتا ہے، ایسا لگے گا جس دن دیکھیں گے اس کو کہ نہیں ٹھہرے تھے دنیا میں مگر ایک شام یا ایک صبح اس کی. سورہ نازعات کی یہ آخری رکوع کی آیتیں ہیں، اور سورہ نازعات اور اس طرح کی یہ ساری صورتیں جس کے اندر انسان کو دعوت فکر دی گئی ہے، اور یاد دلایا گیا ہے کہ اس کا ایک خالق ہے، مالک ہے، پالنہار ہے، پروردگار ہے، جس نے اس کو پیدا کیا ہے، اور ساری دنیا کو بھی اسی نے پیدا کیا ہے، اور یہ پیدا کرنے والا رب ایسا ہے کہ جس طرح تم کو پہلی بار پیدا کیا ہے،
اسی طرح وہ دوبارہ بھی پیدا کرے گا۔ اللہ کو ایک ماننا، اسی کو پوری کائنات کا خالق رب پروردگار ماننا اور اسی کی عبادت کرنا، یہ توحید ہے۔ اور پھر مرنا ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے۔ مرنا تو سب اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، روزانہ لوگ کوئی نہ کوئی مرتے ہی رہتے ہیں، تو ہر انسان کو اس بات کا یقین ہے کہ موت تو آنی ہی آنی ہے، لیکن کسی کو مرنے کے بعد زندہ ہوتا ہوا ہم نہیں دیکھتے۔ اس لیے دوبارہ زندہ ہوگے اس بات پہ لوگوں کو شبہ رہ جاتا ہے، ارے مر گئے ہو گیا قصہ ختم، مٹی ہو گیا، کوئی جو ہے جلا کر خاک اڑا دی گئی، اس کی ہواؤں میں بہا دیا گیا، اس کو پانیوں میں، سمندروں میں، ندیوں میں، یا کسی کو کسی جانور نے کھا کر اپنی غذا بنا لیا۔ مختلف احوال ہوتے ہیں لوگوں کے جب ان کی موت آتی ہے، بہرحال سب ختم ہو جاتے ہیں۔ تو اتنا برا خاتمہ کہ اس کا کوئی نشان نہیں چھوٹتا۔ اب انسان کو اس پہ یہ بتایا جائے کہ یہ تمہاری زندگی دوبارہ ہوگی، پھر سے زندہ کیا جائے گا، تو آدمی بولتا بھائی میں مر کے ختم ہو گیا، مٹی ہو گیا، ریزہ ریزہ ہو گیا، پھر سے کیسے زندہ ہوگا۔ یہ جو سوچ ہے انسان کی اور جو اس کے دل میں شبہ ہے یا شیطانی وسوسہ ہے، اس کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بے شمار آیات میں دعوت فکر دی ہے، غور کرو، سوچو، اندھوں کی طرح زندگی مت گزارو، جو کچھ تم دیکھتے ہو اسی میں وہ اس بات کا نتیجہ بھی موجود ہے جو ابھی تم کو نظر نہیں آ رہا ہے، جو دکھ رہا وہ تو دکھ رہا ہے لیکن اس کے پیچھے ایک ایسی حقیقت ہے جو ابھی فوری طور پر تمہیں نظر نہیں آ رہی ہے، لیکن بہت جلد وہ وقت آنے والا ہے جس میں تم اس حقیقت کو بھی دیکھ لو گے، یعنی دوبارہ زندہ تم کو کیا جائے گا۔ اس کے لیے مختلف طور پر اللہ تعالیٰ نے کائنات کے اندر غور و فکر کر کے اس نتیجے پر پہنچنے کی طرف دعوت دی ہے کہ دوبارہ زندہ ہونا یقینی ہے۔ زیر نظر آیات میں بھی اسی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا، تم کو پیدا کرنا زیادہ مشکل کام تھا یا آسمانوں کو پیدا کرنا زیادہ مشکل کام تھا؟ انسان تو ایک چھوٹی سی مخلوق ہے، آسمان تو بہت بڑی مخلوق ہے، اور آسمان تو زمین سے بھی کہیں گنا زیادہ بڑا ہے۔ جو اللہ اتنا زبردست آسمان بنا دیا ہے، اس کے لیے تم جیسے چھوٹے چھوٹے 4-5-6 فٹ کے انسان کو بنانا کیا مشکل کام تھا؟ تو جس خدا نے آسمان جیسی شے بنا دی ہے، وہی خدا تم کو بھی بنایا ہے۔ رفع سمکہ فسوہا، پھر اس آسمان کو اللہ تعالیٰ نے بلند کیا اور اس کو برابر کیا۔ ہم جب زمین سے آسمان کو دیکھتے ہیں تو جیسا ہم اپنے گھر کی چھت بناتے ہیں تو اس کو صاف ستھرا کر کے بہترین فنیشنگ کر دیتے ہیں، نیچے سے دیکھے تو اچھا صاف دکھنا، کلر اچھا آنا، ڈیزائن اچھا آنا۔ اب تو فالس سیلنگ بھی چل رہی، پہلے ایک زمانے میں تو لوگاں خالی پتوں کا چھپر ڈال دے کے جی لیتے تھے، لیکن جیسے جیسے انسان مہذب ہوتا گیا تو اچھے سے اچھا گھر بنانے کے طریقہ اس کو معلوم ہو گیا، اور اس کے اندر مزید ترقی چل رہی ہے۔ پہلے چھت ڈال دیتے تھے، پھر اس کے بعد اس کے اندر فنیشنگ اور اس کی استرکاری ہونے لگی، پھر اس کے بعد اس استرکاری کے اوپر سے پھر اور صاف ستھرا کر کے اور نیٹ اینڈ کلین کیا گیا، پھر اس کے اندر جو ہے اب فال سیلنگ کا زمانہ چل رہا، پی او پی کے ساتھ کئی قسم کے ڈیکوریشن کر رہے ہیں، اور اس کو دیکھ دیکھ کے انسان خوش ہو رہا، کیا گھر بنایا، کیا چھت ڈالا، دیکھو فنیشنگ ہر جگہ کی الگ ہے، شادی خانوں کی الگ ہے، ہوٹلوں کی الگ ہے۔ ان سب چیزوں پہ غور کر کے جب انسان آسمان کی طرف نظر اٹھاتا ہے تو انسان کی بنائی ہوئی ہر چھت سے بہترین چھت آسمان کی چھت ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا۔ ہماری بنائی ہوئی چھت تو ایک چھوٹے سے رقبے کو کور کرتی ہے، چھوٹے سے ایریا کو کور کرتی ہے،
لیکن اللہ کی بنائی ہوئی چھت ساری کائنات کو کور کی ہوئی ہے، اس کے نیچے زمین تو ایک بہت چھوٹا سا ٹپکے کی طرح ایک چیز ہے، زمین پوری کی پوری۔ اور ایسے بہت سارے سولار سسٹمز ہیں، گیلیکسیز ہیں، ملکی ویز ہیں، سٹارز ہیں، سیٹلائٹس ہیں، پتہ نہیں کیسی بڑی بڑی مخلوقات ہیں، ان سب کو آسمان کور کیا ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رفع سمکہا فسوہا، ہم نے سب آسمان کو بنایا، بلند کیا اور صاف ستھرا کر دیا، اس کی شاندار فنیشنگ کر دی۔ وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا، اور اس آسمان کے اندر ایک نشانی یہ بھی ہے کہ آسمان ہی کے اوپر سے دنیا میں رات بھی آتی ہے، دن بھی آتا ہے۔ جب دن رہتا ہے تو شام کے وقت میں دن کی روشنی کے اوپر رات کی اندھیری کی کالی چادر اڑا دی جاتی ہے، اس کے اوپر سوار کر دی جاتی ہے، اندھیری رات کو ڈھانک دیا جاتا ہے دن کی روشنی کے اوپر۔ اور پھر جب صبح ہوتی ہے تو اخرج ضحاها، پھر اسی کالی چادر کو ہٹا کے صبح کی روشنی اس کے اندر سے نمودار ہوتی ہے اور پھر سے دن نکل جاتا ہے۔ یہ روزانہ کا رات اور دن کا بننا بنانا اللہ کی قدرت کی عظیم نشانیوں میں سے ہے۔ والارض بعد ذلك دحاها، اور غور کرو زمین کے اوپر بھی کہ انسان اور جانوروں کے رہنے کی ساری ضروریات اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر رکھ دی۔ جو مخلوق زمین پہ رہتی ہے اس مخلوق کی ساری بنیادی ضرورتیں، جو فنڈامنٹل نیڈس اور نیسیسٹیز اور ریکوائرمنٹس ہیں، وہ سب کے سب زمین میں اللہ نے رکھے ہیں۔ اتنی سخت زمین نہیں بنائی کہ لوہے کی طرح سخت ہے کہ اس کو کھود کے اس کے اندر گھر نہیں بنایا جا سکتا، ایسا نہیں۔ سخت بھی ہے، سختی بھی ہے اس کے اندر، نرمی بھی ہے اس کے اندر۔ جب آدمی کو سخت زمین کی ضرورت پڑتی ہے تو وہاں پر اپنی ضرورت کی چیزیں وہ سخت زمین کے ذریعے بھی حاصل کر لیتا ہے، جہاں نرم زمین کی ضرورت پڑتی ہے تو کھیتی باڑی کے لیے نرم زمین کو اختیار کر لیتا ہے۔ غرض یہ کہ بہت زیادہ سخت نہیں، بہت زیادہ نرم نہیں، انسان کے رہنے، گھر بنانے، پیداوار اگانے، کھیتی باڑی کرنے، سڑکیں بنانے، دوڑ دھوپ کرنے، جو جو انسان کی زندگی کے ایکٹیویٹیز ہو سکتے ہیں وہ سب کرنے کے قابل زمین کو اللہ نے بنایا ہے۔ والارض بعد ذلك دحاها اخرج منها ماءها ومرعاها، اور زمین سے پانی بھی نکالا، آسمان سے تو پانی اللہ برساتے ہیں پھر اس کے بعد زمین کے اندر اسٹور کر دیتے ہیں۔ زمین کے اندر پانی کو اسٹور کرنے کے کئی طریقے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے خود اس زمین میں رکھے ہیں۔ ایک تو یہ کہ تالاب بنا دیے جاتے ہیں، ندیاں بہا دی جاتی ہیں جو اوپر سے انسان کو نظر آتی ہیں۔ جس طرح اوپر سے ندیاں بہتی ہیں زمین کی سطح کے اوپر سے، اسی طرح زمین کے لیئرز کے نیچے سے زمین میں پانی کے فوارے بلکہ چشمے بہتے رہتے ہیں، اور انہی چشموں کو ہم بور کر کے یا بولی کھود کے حاصل کرتے ہیں۔ اب دیکھیے کئی جگہوں پر، ہم تو اب ایسی آبادیوں میں رہ رہے ہیں کہ جہاں بور مارو پانی نکل رہا، جہاں کھودو بولی نکلتی تھی، اس زمانے میں بولی میں پانی نکلتا تھا۔ اب اتنی بڑی بڑی بولیاں کھودنے کے بجائے ایک چھوٹا سا تین چار کیا ہے آپ کے انچ کا، چھ انچ کا سوراخ مارتے ہیں اور اس کے اندر سے بورنگ مار کے پانی کھینچ لیتے ہیں۔ پھر سمندر کی صورت میں بھی اللہ نے بہت بڑا ذخیرہ زمین کے اوپر تیار کر کے رکھا ہے۔ سمندر کا پانی، زمین کا پانی، ندیوں تالابوں کا پانی تو لکوڈ کی شکل میں ہے، اور جب ہم اوپر پولز کی طرف جاتے ہیں تو وہاں پر برف کے بہت بڑے بڑے تودے جمے ہوئے ہیں، اور جب سردی کا موسم ہوتا ہے تو برف جمی رہتی ہے، اور جیسے جیسے گرمی کا موسم آتا ہے تو وہ برف پگھل پگھل کے زمین کے اوپر بہنا شروع ہوتی ہے۔ تو ندیوں نالوں کے ذریعے سے ہزاروں کلومیٹر کی زمین کو سیراب کرتی چلی جاتی ہے۔ یہ سب کچھ سسٹم اللہ تعالیٰ نے زمین میں انسانوں کی ضروریات کے لیے رکھا ہے۔ وَأَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا،
اور یہ زمین کے اوپر جب پانی بہتا ہے، آسمان سے برستا ہے، پانی کی ساری ضروریات پوری ہوتی ہیں، تو اس کو استعمال کر کے تم اپنا چارہ بھی اسی میں سے نکالتے ہو، انسانوں کی بھی غذا اور ہر قسم کی مخلوق کی غذا کھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین میں رکھی ہے۔ جتنی قسم کے جانور ہیں، چرند ہیں، پرند ہیں، انسیکٹس ہیں، سب کے غذا کا انتظام اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ مرعاہا، چارہ، چارہ بول دو فوڈ، غذا، ہر ایک کے لیے غذا رکھی ہے اللہ تعالیٰ۔ والجبال اوسع، اور بڑے بڑے پہاڑوں کو قائم کر دیا۔ اب ہمارے شہروں میں تو اتنے پہاڑ زیادہ نظر نہیں آتے، لیکن جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں جا کے دیکھیں تو بہت بڑے بڑے پہاڑ ہیں، جس کو دیکھنے سے انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے، اتنے اونچے اونچے پہاڑ ہیں۔ اور بہت بڑے پہاڑی علاقوں کی تو ساری تفصیلات آپ کو جغرافی میں ملتی ہیں، تو وہ سب پہاڑوں کو اللہ تعالیٰ نے ہی بنایا۔ متاع لکم ولانعامکم، اس کے ذریعے سے تمہارے اور تمہارے چوپایوں کے کام چلتے ہیں، انسان کا کام بھی چلتے رہتا اور جانوروں کا کام بھی چلتے رہتا۔ فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى، یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی نشانیاں گنوائیں، اور اس کے بعد پھر توجہ دلائی ہے ایک بہت بڑے دن کے حادثے کی طرف، جس کو قیامت کہتے ہیں۔ جب وہ بہت بڑا حادثہ برپا ہوگا، بڑا ہنگامہ ہوگا، تو جب کیا ہوگا؟ یوم یتذکر الانسان ما سعا، انسان جو ہے اپنے کیے ہوئے اعمال کو یاد کرے گا، یاد کرے گا۔ میموری جو ہوتی ہے انسان کی، وہ اپنے ماضی کو یاد رکھتی ہے۔ آج بھی جو لوگ اپنی زندگی کے اہم ترین واقعات ہوتے ہیں، اس کو ہمیشہ یاد کرتے ہیں، دہراتے ہیں، آنے والی نسلوں کو سناتے ہیں۔ بابا کبھی بیٹوں کو بٹھا کر اپنے بچپن کے قصے سناتے ہیں، اور کبھی دوستوں سے ملتے ہیں تو اسکول اور کالج کے واقعات یاد کرتے ہیں، اور کبھی کچھ کبھی کچھ۔ بہرحال ہر آدمی اپنی پرانی زندگی کے واقعات کو یاد رکھتا ہے۔ اسی طریقے سے جب اللہ کے دربار میں پہنچیں گے تو اپنے اعمال کو یاد کرے گا انسان، وہ نماز کس طرح سے پڑھتا تھا، خیر خیرات کس طرح سے کرتا تھا، روزے کیسے رکھتا تھا، حج کیسے اس نے کیا۔ حج کا تو اتنا بڑا عبادت کا معاملہ ہے کہ ایک بار زندگی میں انسان حج کرتا ہے تو قدم قدم کی، ایک ایک لمحے کی اس کی جو روداد ہے حج کی، وہ پوری یاد آتی ہے۔ اور کوئی مل گیا دلچسپی سے سننے والا تو پورے 40 دن کی ڈائری کھول کے بیٹھ جاتے ہیں، بولتے ہیں تو میں ایسا گیا، ایسا کرا، میرے کو ٹکٹ ایسا ملا، ویزا ایسا ملا، میں تو سوچا بھی نہیں تھا، اللہ تعالیٰ اسباب بنا دیا، پھر جب حرم شریف کو پہنچا تو کیا ہوا، پھر عمرہ کیسے کیا، پھر سعی کیسے کیا، پھر زمزم کیسے پیا، پھر مدینے کیسے گیا، پھر حج کا دن آیا تو حج۔ پوری زندگی انسان اپنے حج کے واقعات کو یاد کرتا ہے، اور اگر شادی ہو گئی ہے تو شادی کو بھی یاد کرتا ہے کہ مجھے شادی کیسے۔ اسی طرح اعمال کو انسان یاد کرے گا قیامت کے، اور گناہ بھی اس کو یاد آئیں گے، گناہ بھی ہر ایک نے کچھ نہ کچھ کیے ہیں۔ تو اپنے زندگی کے کیے ہوئے اعمال کو، جو کچھ اس نے کیا تھا، وہ قیامت کے دن یاد کرے۔ یوم یتذکر الانسان ما سعا وبرزت الجحیم لمن یرا، اور وہ قیامت کے دن ایک بہت بڑا واقعہ یہ بھی ہوگا کہ جحیم یعنی دوزخ پورے میدان قیامت میں لائی جائے گی، سب لوگ اس کو دیکھیں گے۔ وبرزت الجحیم لمن یرا، جہنم کو ظاہر کر دیا جائے گا۔ اب جہنم کو دیکھ کے، فاما من طغى واثر الحياة الدنيا فان الجحیم هي المأوى، جس کسی نے شرارت کی، گناہ کیے، اور اپنی دنیا ہی کی زندگی کو اس نے ترجیح دی، تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، اور جو کوئی اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، میں ہوں گا، میرے سامنے میرا رب ہوگا، یہ تصور بہت زبردست تصور ہے، اور اس تصور کو کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ہمیشہ یہ سوچو کہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے ایک دن۔ تو جو کوئی زندگی بھر اس طرح سے زندگی گزارا کہ مجھے اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور کیا کیا؟ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى،
اپنے نفس کو خواہشات سے روکا، بری خواہشات، گناہ کرنے کا خیال جو دلوں میں آتا تھا اس کو روک کے اپنے آپ کو اس نے کنٹرول کیا، اس وجہ سے اس کو ڈر تھا کہ مجھے اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ تو ایسے آدمی کے لیے فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا، جب انسان کی پیدائش، زمین آسمان کی، کائنات کی پیدائش، پھر انسان کے زندگی کے احوال، اور پھر ان سب کا اللہ کے سامنے قیامت کے دن حساب دینے کا تذکرہ کیا جاتا ہے، تو مشرکین اور کافر لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ سب کب ہوں گا؟ آپ بول رہے نا قیامت آئیں گی، زندہ ہوں گے، پھر اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ تو یسألونک عن الساعۃ ایان مرساها، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ قیامت کا واقعہ کب ہوگا؟ فیم انت من ذکرہا، تو ان کا جواب یہ دیا گیا کہ اس سے کیا کرنا ہے، جب بھی ہونا ہی ہوگا۔ ہر چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے صاف صاف بتا دیا، قیامت کے بارے میں بھی صاف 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 بتا دیا، صرف ایک ہی چیز کو اللہ نے چھپا کر رکھا ہے، وہ ہے قیامت کا ڈیٹ اینڈ ٹائم، کون سی ڈیٹ کو ہوگا، کس وقت ہوگا، وہ اللہ نے کسی کو نہیں بتایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں بتایا۔ اب اس آیت میں وہی ہے، فی ما انت من ذکرہا، آپ کو اس سے کیا کرنے کا ہے کہ قیامت کب قائم ہوگی، اپنے وقت پر، اور اس کا علم صرف اللہ کو ہے، اللہ کے سوا کسی کو علم نہیں ہے کہ قیامت کب واقع ہوگی۔ قیامت تو قیامت، ہر انسان کی اپنی موت کا وقت بھی کسی کو نہیں معلوم، پیغمبروں کو بھی ان کی موت کا وقت نہیں بتایا گیا تھا، ان کو بھی اچانک موت آئی، اور ہر انسان کو موت اچانک آتی، تو موت ہی تو اصل آدمی کی انڈیویجول قیامت ہے، پرسنل قیامت تو موت ہی ہے۔ پوری دنیا کی قیامت جب واقع ہونا ہے ہوگی، لیکن ہر ایک کی قیامت کا آغاز اس کی موت سے ہو جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزوں کے ٹائم سے اور اس کے کب ہوگا، اس کے سوال سے آپ کو کیا لینا دینا، جب بھی ہوگا ہوگا، آپ کو ہمیشہ تیار رہنا ہے۔ الی ربک منتہاها، جب بھی ہوگی قیامت ہوگی تو وہ اپنے وقت پر پہنچ جائے گی۔ انما انت منذر من یخشاها، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو صرف ان لوگوں کو ڈرائیں گے جو ڈرنے کے لیے تیار ہیں، جو ڈر کے زندگی گزارنا چاہتے ہیں آپ ان کو ڈرا سکتے ہیں، باقی جو لوگ نڈر ہو کے زندگی گزار رہے ہیں، من مانی کر رہے ہیں، کرنے تو چھوڑ دو ان کو ان کے حال میں۔ کأنہم یوم یرونہا لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاہا، جس وقت قیامت قائم ہوگی تو اس وقت انسان کو سمجھ میں آئے گا کہ اب قیامت بھی آ گئی، زندگی دنیا کی ختم ہو گئی، برزخ کی زندگی بھی ختم ہو گئی، جتنے دن قبروں میں پڑے رہنا تھا وہ وقت بھی گزر چکا، تو اب وہ برزخ کی زندگی کو اور قیامت اور اس کے بعد کی زندگی کو جب سامنے دیکھے گا تو اپنی دنیا کی زندگی کے بارے میں سوچے گا کہ ارے ہم تو دنیا میں بس ایک دن، ایک صبح یا ایک شام رہ گیا ہے۔ کَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً أَوْ ضُحَى، ایک رات ملی ہوں گی بمشکل، یہ جو 60-70 سال کی زندگی ہے، یا ایک دن ملا ہوگا، ایک دن یا ایک رات محسوس ہوگی اس کو قیامت کے دن۔ یہ حقائق قرآن مجید نے بیان کیے ہیں، اور ایمان اصل بنتا ہے قرآن مجید کے پڑھنے سے۔ اب آپ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے اللہ کی ذات کے بارے میں، کائنات کی پیدائش کے بارے میں، انسان کی زندگی کے بارے میں، موت کے بارے میں، قبر کے بارے میں، حشر کے بارے میں، جنت کے بارے میں، جہنم کے بارے میں، کس کس طریقے سے انسان کو جھنجھوڑ جھنجھوڑ کے بات سمجھائی۔ تو یہ ہے اصل ایمان، تو قرآن مجید سے ہی اصل ایمان بنتا ہے۔ تو ایمان جتنا پختہ ہوگا عمل اتنا آسان ہوگا، اس لیے ایمان کو بنانا سب سے اہم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچا پکا ایمان نصیب فرمائے، اور اپنی زندگیوں میں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.